الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم صدق الله العظيم. میرے واجب الاحترام معزز دوستوں اور بزرگوں، میں نے جو آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت پڑھی ہے، یہ سورہ ممتحنہ کی ساتویں آیت ہے، 28 سپارہ ہے اس کی، سورت سورہ ممتحنہ ہے، اس کی ساتویں آیت ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے اور اس بات کی امید کی جا سکتی ہے کہ جن لوگوں کو تم مکہ میں اپنے پیچھے چھوڑ آئے ہو، مدینہ کی طرف تم نے ہجرت کر لی، تو تمہارے کچھ اپنے لوگ ہیں، تمہارے دوست تھے، تمہارے خاندان کے لوگ تھے، تو امید رکھو اور اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ ان لوگوں کو تمہارے ساتھ ملا دے۔ تو جو قرآن کریم کی اس آیت کا ترجمہ ہے وہ یہ ہے کہ الذین عادیتم، جن سے تم نے دشمنی کی ہے، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں تمہارا دوست بنا دے۔ عادیتم عداوت، مودہ مودت محبت، تو اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ دشمنوں کو دوست بنوا دے۔ واللہ قدیر، اللہ تعالیٰ قدرت رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس بات پر غالب ہے کہ یہ کام ہو جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ نے فرمایا، اس میں دراصل آپ نے دوستی اور دشمنی کا ایک معیار بتایا کہ دوستی اور دشمنی کے درمیان یہ جو اتنا بڑا عرصہ ہوتا ہے، اس میں تمہیں ایک معیار کو اپنانا چاہیے۔ آپ نے فرمایا، احبب حبیبک ہونما عسا ان یکون بغیظک یومما وابغض بغیظک ہونما عسا ان یکون حبیبک یومما۔ فرمایا کہ اگر کسی سے محبت کرو تو دھیرے دھیرے، بہت زیادہ فنا نہیں ہو جانا۔ وجہ عسى ان يكون بغيظك يوم ما،
ہو سکتا ہے کسی دن وہ تمہارا دشمن بن جائے، تمہارا ناپسندیدہ شخص بن جائے۔ اور وَبْغِذْ بَغِيذَكَ هَوْنَمَّا عَسَىٰ أَن يَكُونَ حَبِيبَكَ يَوْمَمَّا، کسی سے اگر بغض رکھو، کسی سے نفرت ہے، دشمنی ہے، تو اس کا معیار بھی یہ ہونا چاہیے کہ بہت زیادہ انتہا پہ مت جاؤ۔ عَسَىٰ أَن يَكُونَ حَبِيبَكَ يَوْمَمَّا، ہو سکتا ہے وہ ایک دن تمہارا دوست بن جائے۔ تو اس آیت مبارکہ کو اور اس کے ساتھ اس حدیث کو دیکھ لیجئے، یہاں سے ایک ضابطہ نکلتا ہے، اور وہ ضابطہ یہ ہے کہ چونکہ یہ دنیا یہ ابدی نہیں ہے، پائیدار نہیں ہے، لہذا یہاں کی دشمنی بھی پائیدار اور ابدی نہیں ہے، اور یہاں کی دوستی بھی پائیدار اور ابدی نہیں ہے۔ آج کا دشمن کل کا دوست بن سکتا ہے، اور آج کا دوست کل کا دشمن بن سکتا ہے۔ یہ انفرادی طور پہ بھی ہو سکتا ہے، اور ملکی طور پر بھی اگر آپ دیکھیں تو ہو سکتا ہے۔ کتنے ممالک ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ گزشتہ دہائیوں میں ان کے درمیان بڑی خوفناک جنگیں ہوئی، لیکن وہ آج دوستیاں نبھا رہے ہیں، وہ پارٹنر ہے، مختلف ایریاز میں وہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کسی سے محبت کرو تو بالکل اس پر مر مٹو نہیں، ہو سکتا ہے عسى ان يكون بغيظك يوما ما، کسی دن وہ تمہارا ناپسندیدہ شخص بن جائے۔ اور کسی سے اگر نفرت ہے، ناپسندیدگی ہے، تو اس کو بھی اتنی انتہا پہ نہ لے جاؤ کہ کل کلا اگر وہ دوست بن جائے تو تم اس کے سامنے بات نہ کر سکو۔ اس حدیث کے بعد ہمارے معاشرے میں دوستیوں کا اور دشمنیوں کا اور ناپسندیدگیوں کا معیار دیکھیں۔ ہمارے ہاں اگر کسی کو دوست ہم بناتے ہیں تو اس کا پیمانہ یہ نہیں ہوتا، دوست بن گیا، اب جو ہمارے اپنے راز ہیں ہم نے اپنے راز اس کو بتانے شروع کر دیے، اور اگر وہ کسی ناجائز بات کا کہے تو ہم نے اسے بھی کرنا شروع کر دیا۔ وہ کسی ایسی محفل مجلس میں جاتا ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، شریعت کے مزاج میں وہ جائز نہیں ہے، ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے، ہمیں دوستی نبھانی ہے، اور ہم اس سے ہر اچھی چیز کی توقع رکھتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جب کل کلا ان کے درمیان کوئی کلیش آ جاتا ہے، کوئی ناگواری والی بات آ جاتی ہے، تو پھر وہ جو راز تھے وہ راز نہیں رہتے، وہ جو محفلیں تھی، وہ جو دوستیاں تھی، وہ نہیں رہتی۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے دوستی کرتے ہوئے اس حدیث کو نہیں دیکھا ہوتا، یا ہم اس حدیث کو دیکھ چکے ہوتے لیکن ہم اس پر عمل نہیں کرتے۔ بہت سارے لوگ ہیں جن کی شادیاں ہوتی ہیں تو وہ محبت کی شادیاں ہوتی ہیں، شادی کے بعد جو ہے وہ اختلافات ہوتے ہیں، جب سامنے بیٹھتے اور ان سے سوال کیا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ ہماری کچھ ان سے امیدیں تھیں، ہماری جو ایکسپیکٹیشنز تھی اس پہ وہ پورا نہیں اترے، شادی سے پہلے تو
ہمیں پتہ ہی نہیں تھا, اور اب پتہ چلا کہ بھائی ان میں یہ خرابی ہے. تو اس لیے ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ اگر کسی انسان سے تمہارا معاملہ ہے تو بھائی اس کو انسان ہی رہنے دو, اس کو ملائکہ کی صف میں شامل مت کرو. اس لیے کہ کسی بھی غلطی سے پاک ہونا یہ تو ملائکہ کی صفت ہے. انسان ہے تو بہرحال غلطی کرے گا, غلطی کرے گا, اور آپ کے ذہن میں یہ ہے کہ غلطی نہیں کرے گا, دوریاں بڑھیں گی. اس لیے اگر دوستی کرو تو ایسی دوستی مت کرو کہ بالکل اس پر مر مٹ جاؤ. اور مر مٹنے سے مراد یہ ہے کہ اپنا سب کچھ اس کے سامنے رکھ دیا, اور کل کلا وہ اتنا حوصلے کا مالک نہیں تھا کہ جب ذرا سی دوری ہوئی, کچھ مفادات کا ٹکراؤ ہوا, تو آپ کے سربسترہ سارے کے سارے اس نے کھول دیے. اس لیے احبب حبیبک ہون اما عسا ان یکون بغیضک یوم اما وبغض بغیضک ہون اما عسا ان یکون حبیبک یوم اما. دوستی کرو تو اعتدال سے, دشمنی کرو تو اعتدال سے. صرف اللہ کا نبی ایسا ہو سکتا ہے جس کے ساتھ دوستی اور جس پر ایمان لانا ہوتا ہے امتی کو, وہ توقعات سے بڑھ کے ہوتا ہے, وہ کرتا بھی ہے. اور یہ حوصلہ بھی نبی کا ہوتا ہے کہ اس کو کسی نے برا بلا کہا ہے, تکلیفیں دی ہیں, وہ ساری کی ساری ختم ہو جاتی ہے جب وہ قریب آتا ہے. اللہ کے رسول کو دیکھ لے کتنی تکلیفیں دی لوگوں نے, لیکن جو ہی انہوں نے زبان سے لا الہ الا اللہ کا کلمہ کہا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اپنے گلے سے لگا لیا. لیکن یہ حوصلہ ہر ایک میں نہیں ہوتا. اس لیے اللہ تعالی سے ہی مومن کی دوستی ہو سکتی ہے, اس کے علاوہ تو دوستی ہو نہیں سکتی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا, لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا, اگر میں کسی کو دوست بناتا تو میں ابو بکر کو دوست بناتا. لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ سے دوستی, واللہ ولی المؤمنین, اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے دوست ہیں, تو یہ جو دنیا کی دوستی ہے یہ ناپائیدار دوستی ہے. ورنہ تاریخ میں یہ جو حضرت ابوبکر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوستی ہے اس کی مثال نہیں ملتی. قرآن کریم, اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبی, غار ثور میں قرآن کریم میں اس کا تذکرہ ہے. اور غار ثور کا واقعہ دیکھیے, آپ حضرت ابوبکر کی محبت دیکھیے. آمنا وصدقنا, ایک شخص نے پوچھا کہ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں رات کو میں نے سفر کیا اور آسمانوں سے اوپر جا کے میں نے کچھ مناظر دیکھے, میری ملاقات ہوئی ہے, تو آپ اس پہ یقین کریں گے؟ کہنے لگے نہیں. تو کہنے والے نے کہا کہ آپ کی جو دوست ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان کا کہنا یہ ہے کہ میں رات گیا ہوں اور رات اور رات اللہ تعالیٰ نے مجھے سیر کروائی آسمانوں کی. فرمایا میں مانتا ہوں. انہوں نے کہا تو ٹھیک ہی کہا. دوستی غار ثور میں, تو علیہ السلام جب اندر داخل ہو رہے تھے تو انہوں نے آپ علیہ السلام کو روکا, کہنے لگے مجھے داخل ہونے دے, میں جب کے دیکھوں کہ کوئی اس میں بچھو سانپ وغیرہ تو نہیں گھسا. اندر گئے اور اس کی صفائی شروع کر دی. صفائی کرنے کے بعد پھر اس میں جو بل تھے سانپوں کے بچھو وغیرہ کے بل تھے, تو کپڑا کاٹ کاٹ کے ان سوراخوں کو بھرنا شروع کر دیا. اب کپڑا رہا نہیں اور ایک سوراخ باقی ہے, لیکن خطرہ ہے کہ یہ نہ ہو کہ یہاں سے کوئی بچھو کوئی سانپ نکل آئے, اور مبادہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ کاٹ دے. تو اپنا پاؤں مبارک آگے کیا اور اس بل پہ رکھ دیا.
یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت تھی. اسی ہجرت کا واقعہ ہے. حضرت ابوبکر نے یہ واقعہ بیان کیا تو کہتے ہیں کہ ایک دن ایک موقع پہ میں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول کے چہرے پہ میں نے دیکھا اس ہجرت کے سفر میں کہ آپ پہ بھوک کے آثار ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام انسان تھے, ظاہر ہے جو ہماری ایکسپریشنز ہوتی ہے جو جن چیزوں سے ہم متاثر ہوتے ہیں وہ آپ علیہ السلام پہ بھی نظر آئے. تو انہوں نے محسوس کیا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو بھوک لگی ہے, تو کہیں سے جو ہے وہ دودھ ارینج کروایا اور آ کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو پلایا. تو آپ ان کا جملہ سنیے, کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب وہ دودھ پیا تو یہ بھی پیاسے تھے, یہ بھی بھوکے تھے, لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب وہ دودھ پیا تو میں خود سیراب ہو گیا, جو میری بھوک تھی وہ مٹ گئی. اس کے باوجود اللہ کے رسول فرما رہے لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا, اگر میں کسی کو دوست بناتا تو میں ابو بکر کو دوست بناتا, لیکن دوستی تو وہی صرف اللہ تعالیٰ کی. لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ, اللہ تعالیٰ کے دوست تھے وہ جو معیار تھا اس معیار پہ پورے ہوتے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ جو دنیا کی دوستی دشمنی ہے یہ پائیدار نہیں. ہمارے یہاں لوگ ان دونوں جگہ پہ غلطی کر جاتے ہیں. یہ ممکن ہے کہ آج جس کے لیے آپ قربانی دے رہے ہیں کل وہ آپ کی قربانیوں کو ٹکرا دے. خاتون ہوتی ہے شادی ہوتی ہے شوہر کے لیے وہ تکلیفوں کی زندگی گزارتی ہے, اپنے بھائیوں کو چھوڑ دیا, اپنے گھر کو چھوڑ دیا, جو سہولت رہائش اور جو آسائش میسر تھی ساری کی ساری چھوڑ دی. کس کے لیے؟ ایک مرد کے لیے. لیکن زندگی میں ایک لمحہ وہ آتا ہے جب یہی مرد اس کو الگ کر دیتا ہے یا وہ خود چاہتی ہے کہ میں تم سے الگ ہو جاؤں. اس لیے ہو سکتا ہے آج کسی کی توقعات کچھ اور ہو لیکن کل جب مفادات کا ٹکراؤ ہو تو پھر وہ نہ رہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جب پیدائش ہوئی تو آپ کے جو چچا تھے ابو لہب اس نے خوشی کی وجہ سے اپنی باندھی کو آزاد کر دیا تھا جو عرصے سے اس کی خدمت کرتی تھی, لیکن اس نے آ کے خوشخبری دی تھی تو کہنے لگا تم آزاد ہو. اور یہی شخص ہے جس نے بعد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ دشمنی کی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ دوستی بھی پائیدار نہیں ہے دشمنی بھی پائیدار نہیں ہے. اس لیے اللہ کے رسول کے اس فرمان کو ذہن میں رکھیے, دوستی کرو تو اعتدال سے کرو اور یہ توقع رکھو کہ انسان ہونے کے ناطے یہ غلطی کر سکتا ہے, اور کسی سے نفرت کرو تو نفرت بھی ڈھنگ کی کرو. ایسا نہیں کہ اس کے بارے میں ایسا کچھ کہنا شروع کر دیا یا کچھ ایسے اقدامات کیے کہ کل کلا جب وہ دوست بن گیا تو اب آپ اس کے سامنے سر اٹھانے کے قابل ہی نہیں. عسى الله ان يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم موده, اللہ تعالیٰ سے اس بات کی امید رکھو اور اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ آج جو جن لوگوں سے تمہاری دشمنی ہے وہ کل تمہارے دوست بن جائے. اور ہمارے ہاں یہ جو ہمارا سیاسی سرکل ہے جس میں ہم لوگ گھوم رہے ہوتے ہیں, ہماری پارٹی ہے, ہمارا ایک لیڈر ہے اور ہم نے اس سے جو ہے وہ ہر طرح کی توقعات لگا رکھی ہے. دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہوتا جیسا اس باب میں ہمارے ہاں ہوتا. بھائی اگر کسی کی مینجمنٹ اچھی ہے تو ہم اس کو اس بات کا سرٹیفکیٹ تو نہیں دے سکتے کہ وہ دینی طور پہ بھی جو اقدام کرے گا یا جو قدم اٹھائے گا وہ ٹھیک ہوگا, لیکن چونکہ وہ ہمارا لیڈر ہوتا ہے تو نہ صرف یہ کہ ہم ذاتی طور پہ اس کی غلطیوں کو نظر انداز کر دیتے بلکہ اگر کوئی اور اس کے خلاف بول رہا ہو تو ہم اس سے دشمنی شروع کر دیتے. چاہے مذہبی جماعتیں ہوں اور چاہے مذہبی جماعتوں کے علاوہ باقی جماعتیں, آپ
سامنے کسی کو برا بھلا کہے وہ برداشت کر جائے گا، لیکن مجال ہے جو وہ اپنے لیڈر کو برداشت کرے۔ اپنے لیڈر کے بارے میں کچھ ایسے ریمارکس جو اس کو لگتا ہے کہ یہ نہیں ہونے چاہیے تھے۔ لوگوں کی دوستیوں اور دشمنیوں کا بلکہ یوں دیکھیے کہ دوستیاں اور دشمنیاں بننے اور ٹوٹنے کا معیار وہ لیڈر بن جاتا ہے۔ جو اس سے محبت کرے گا میں اس سے محبت کروں گا، جو اس سے نفرت کرے گا میں اس سے نفرت کروں گا۔ اور ہمارے ہاں یہ چیز بہت زیادہ تیزی سے پھیلتی جا رہی ہے۔ اگر میں کسی کے ویژن سے متاثر ہوں تو مجھے خود سے یہ سوال کرنا ہے کہ کچھ ایسے اسپیسیفک ایریاز ہیں جس پہ اس شخص کی مہارت کو میں مانتا ہوں، اس سے ہٹ کر اگر یہ شخص بھی ایسا قدم اٹھائے گا تو اس کے لیے اپنے اپنے میدان کے لوگ ہیں۔ آپ ایک آدمی سے ہر چیز کی توقع تو نہیں رکھ سکتے، لیکن ہمارے ہاں یہ نہیں ہے۔ ہمارے ہاں ایک لیڈر ہے، اس لیڈر نے جو بھی فیصلہ کیا وہ ٹھیک ہے۔ وہ کہے کہ دن کو میں نے رات کہنا ہے، ہم کہیں گے رات ہے، اور وہ رات کو دن کہے ہم کہیں گے دن۔ اس لیے بھائی یہ جو محبت ہوتی ہے نبی کے ساتھ ہو سکتی ہے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ نہیں ہو سکتی۔ یہ جو ہمارا قومی مزاج ہے یہ ہمیں ایک ایسے بند دائرے کی طرف لے کے جا رہا ہے جہاں جا کے ہمارے سوچنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے۔ ایک ایسی بند گلی میں ہم خود کو پھنسا رہے ہیں جہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں، حالانکہ انسان کی فطرت ہے۔ ایک گھر میں چار بھائی ہیں، ان چار بھائیوں کی رائے ایک نہیں ہو سکتی، ہر ایک کی جو ترجیحات ہیں وہ الگ الگ۔ لیکن ایک لیڈر کے بارے میں ہم یہ تصور کر لیتے ہیں، اور پھر ایک گھر میں چار بھائی ہیں تو چاروں بھائیوں میں اختلافات اس لیڈر کی وجہ سے۔ ایک بھائی کہتا ہے میں تو مانتا نہیں ہوں، میں تو فلاں کو مانتا ہوں، وہ کہتا ہے میں تمہارے والے کو نہیں مانتا، میں اپنے والے کو مانتا ہوں۔ ایک ایک پارٹی میں، دوسری پارٹی میں۔ تو ہمارے دین کا مزاج یہ نہیں، ہمارے دین کا مزاج یہ ہے کہ بھائی کسی سے محبت کرنی ہے تو اس کا ایک وہ لامحدود نہیں ہے، اس کو ایک حد میں رکھو۔ اور وہ حد یہ ہے کہ جہاں وہ اللہ کے حکموں کو توڑنے لگے، جہاں آپ کو لگے کہ اس نے غلط کیا تو آپ کہیں اس نے غلط کیا۔ بطور انسان وہ غلطیوں سے پاک نہیں ہے، وہ معصوم عن الخطا نہیں ہے، وہ غلطی کرے گا، اور غلطی کرے گا تو غلطی کرنا برا نہیں ہوتا۔ اس غلطی پہ اصرار کرنا اور اس کو ڈیفائن کرنا، اس پہ جمے رہنا اور اس کو صحیح کہنا، یہ غلط ہوتا ہے۔ کتنے لوگ تھے ہمارے یہاں جو پہلے کسی اور پارٹی میں تھے، اس کے بعد کسی اور پارٹی میں آ گئے، اس کے بعد تیسری پارٹی میں، اس کے بعد چوتھی پارٹی میں، آج کسی اور کے ساتھ، اور انہوں نے کتابیں لکھ ڈالی اپنے لیڈران کی محبت میں۔ آج جب وہ خود اس کتابوں کو دیکھتے ہوں گے یا جن ٹاک شوز میں انہوں نے یہ فضائل اور مناقب بیان کیے ہوتے تو کیا ان کے دل پہ بیت رہی ہوتی۔ اس لیے احبب حبیبک ہونما عسى ان یکون بغیظک یومما، محبت کرو تو اس محبت کا، وہ محبت دھیرے دھیرے ہونی چاہیے، اور وہ محبت ایک دائرے میں ہونی چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی کل کلا تمہارا دشمن بن جائے۔ وَبَغِضْ بَغِيظَكَ هَوْنَمَّا عَسَىٰ أَن يَكُونَ حَبِيبَكَ يَوْمَمَّا، کسی سے اگر ناپسندیدگی ہے تو ناپسندیدگی کی بھی کوئی حد ہے، وہ کچھ اچھا کرے تو بولو کہ اس نے اچھا کیا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ عَسَىٰ أَن يَكُونَ حَبِيبَكَ يَوْمَمَّا کسی دن تمہارا دوست بن جائے۔ انفرادی سطح سے لے کے ہمارے اجتماعی سطح تک
اس معاملے کو آپ دیکھیں اور اس حدیث کے ضمن میں اس حدیث کے مطابق اسے تولنا شروع کر دیں. آپ کو نظر آ جائے گا کہ ہم اس حدیث سے بہت آگے بڑھ چکے ہیں. جو اس حدیث کا جس دائرے میں یہ حدیث ہمیں بند کرتی ہے ہم ان دائروں کو پاٹ چکے ہیں, اس کو کراس کر چکے. اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.